جا بچے بیٹھ جا دعا کر لو پھر جا سارے لوگ دعا درود شریف پڑھ لے اس کے بعد انشاءاللہ سارے لوگ جائیں گے یہاں سے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اللهم اغفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم انس وحشتي في قبري اللهم انس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقران العظيم واجعله لي اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته اناء الليل واناء النهار واجعله لي حجه يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه ربنا انك انت ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا اغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين رزيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم يا اله العالمين ہم سب کے تمام صغیرہ تمام کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے تمام خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے چاہے دن کے اجالے میں ہوئے ہوں یا رات کے اندھیرے میں ہوئے ہوں یا اله العالمين چاہے جان کر ہوئے ہوں یا انجان کر ہوئے ہوں یا اله العالمين جس طرح سے بھی ہو گئے ہوں تمام گناہوں کو معاف فرما دیجئے آئندہ ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق رحمت فرما دیجئے یا الہ العالمین ملک ہندوستان میں امن و امان قائم فرما دیجئے یا الہ العالمین یہ پروگرام جو رچایا گیا تھا بچوں کا پروگرام تھا بچوں نے ماشاءاللہ بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیا ہے مدرسے کا پروگرام تھا ننھے منھے بچوں نے جو کچھ پیش کیا ہے یا الہ العالمین اس میں جو غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی ہوں یا الہ العالمین اسے معاف فرما دیجئے گا یا الہ العالمین اس تمام مدرسے کے ذمہ داروں کی قربانیوں کو محنتوں کو یا الہ العالمین قبول فرما لیجئے گا یا الہ العالمین اس مدرسے کو قبول فرما لیجئے گا ان بچوں نے جو پیش کیا ہے ان بچوں کے قبول فرما لیجئے گا ان کے والدین کو ان کے گھر والوں کو قبول فرما لیجئے گا اس کا بہترین سے بہترین بدلہ اپنی شایہ نشان آپ عطا فرما دیجئے گا یا الہ العالمین یہ مدرسے والے ہم لوگ ان کو انعام نہیں دے سکے ان کا جو ہدیہ تھا وہ نہیں دے سکے یا الہ العالمین آپ اپنی شایہ نشان ان کو جزائے خیر عطا فرما دیجئے گا ان کو بہترین سے بہترین بدلہ عطا فرما دیجئے گا ان بچوں کو دین کا داعی بنا دیجئے دین کا شہدائی بنا دیجئے دونوں جہان میں ان بچوں کو بچوں بچیوں کو یا الہ العالمین کامیابی عطا فرما دیجئے گا یا الہ العالمین دونوں جہان میں کامیابی عطا فرما دیجئے گا دنیا آخرت کی تمام خوشیاں ان بچوں کو بچیوں کو نصیب فرما دیجئے گا یا الہ العالمین یہ مدرسہ جو چل رہا ہے یقیناً آپ کی رضا کے مطابق چل رہا ہے آپ نہ چاہتے تو کچھ نہ ہو سکتا یقیناً یا الہ العالمین آپ نے مدرسے کو یہاں سے یہاں تک پہنچایا ہے یا الہ العالمین کسی کی بس کی نہیں ہے آپ کا احسان ہوا ہے آپ کا فضل ہوا ہے آپ کی نوازش ہوئی ہے مدرسہ یہاں تک پہنچا ہے یا الہ العالمین جو کمیاں جو ضرورتیں ہیں مدرسے کی یا الہ العالمین اپنے خزانے غیب سے پورا فرما دیجئے گا یا الہ العالمین پلاسٹر کا کام ہے سلیب کا کام ہے جو بچا ہوا ہے اور جو مدرسے کی تمام ضروریات ہیں اساتذہ کی تنخواہیں ہیں اور سالانہ تمام اخراجات ہیں یا الہ العالمین اس کا انتظام اپنے خزانے غیب سے پورا فرما دیجئے یا الہ العالمین اپنے خزانے غیب سے پورا فرما دیجئے گا یا الہ العالمین پڑھنے پڑھانے والوں کے اندر اخلاص پیدا فرما دیجئے گا قرآن کی صحیح تعلیم دینا ہم سب کے لیے آسان فرما دیجئے یا الہ العالمین ہم سب کو اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لیجئے یا الہ العالمین جو لوگ اس پروگرام میں آئے ہیں اور چلے گئے ہیں اسی ضرورت کے تحت یا الہ العالمین ان سب کو جزائے خیر عطا فرما دیجئے جو لوگ اب تک کے بیٹھے رہے ہیں یا الہ العالمین ان سب کو قبول فرما لیجئے یا الہ العالمین اس جلسے کے برکت سے ان بچوں کے پروگرام کے پیش کرنے کی برکت سے ملک ہندوستان میں امن و امان قائم فرما دیجئے یا الہ العالمین اسلام کی دین کی یا الہ العالمین تو ہر طرح سے حفاظت فرما لیجئے دینی مکاتب کی دینی خانخواہوں کی دین کے کام کرنے والوں کی یا الہ العالمین تو ہر طرح سے حفاظت فرما
فرمان لیجئے یا الہ العالمین، جو لوگ جہاں کہیں بھی پریشان حال ہیں یا الہ العالمین ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے یا الہ العالمین، پورے ملک ہندوستان میں آج مسلمان پریشان حال ہیں یا الہ العالمین، یقینا ہم اپنے جرم عظیم ہیں سے پریشان ہیں، ہمارا جرم ایسا ہے کہ اپنے جرم سے پریشان ہیں، یا الہ العالمین ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دیجئے، یا الہ العالمین ہمارے تمام کوتاہیوں کو معاف فرما دیجئے، ملک میں امن و امان قائم فرما دیجئے، اتحاد پیدا فرما دیجئے، آپس میں پیار و محبت پیدا فرما دیجئے، یا الہ العالمین نفسی نفسی کا یہ عالم ہے کہ گھر میں اگر چار بھائی ہیں تو چاروں بھائیوں میں نہیں بن رہی ہے، دو بھائی ہیں تو بھائیوں میں نہیں بن رہی ہے، بہنیں ہیں تو بہنوں میں نہیں بن رہی ہے، یا الہ العالمین ہمارے گھروں کو جنت کا باغ بنا دیجئے، یا الہ العالمین قرآن کریم کی تلاوت سے ہمارے گھروں کو آباد فرما دیجئے، دین کا ماحول ہمارے گھروں میں پیدا فرما دیجئے، ہم سب کو نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق برحمت فرما دیجئے، یا الہ العالمین تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کار پر ہم سب کو چلنا آسان فرما دیجئے، ایک ایک سنتوں کو معلوم کر کر کے اس پر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان فرما دیجئے، یا الہ العالمین جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اس علاقے سے جو لوگ جا چکے ہیں، یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں، ان کے رشتہ داروں میں سے جو لوگ جا چکے ہیں، ان کے جاننے والوں میں سے جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں، یا الہ العالمین ان سب کی بال بال مغفرت فرما دیجئے، کروٹ کروٹ چین و سکون نصیب فرما دیجئے، یا الہ العالمین اس جلسے کی برکت سے، ان بچوں کی برکت سے، ہمارے والد محترم کی، ہمارے ابو جان کی بھی بال بال مغفرت فرما دیجئے، کروٹ کروٹ ان کو چین و سکون نصیب فرما دیجئے، یا الہ العالمین ہماری تمام دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما دیجئے، یا الہ العالمین جو لوگ بیمار ہیں ان سب کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما دیجئے، جو لوگ اسپتالوں میں زیر علاج ہیں سب کو اسپتالوں سے رہائی نصیب فرما دیجئے، شفاء کاملہ عطا فرما دیجئے، یا الہ العالمین جو لوگ غلط مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں، جو لوگ کی سلاخوں میں بند ہیں، یا الہ العالمین ان کو باعزت رہائی نصیب فرما دیجئے، یا الہ العالمین جو لوگ دنیا سے جانے والے ہیں سب کا ایمان پر خاتمہ نصیب فرما دیجئے، یا الہ العالمین ہم سب کو جب تک کہ دنیا میں زندہ رکھیے ایمان پر اسلام پر زندہ رکھیے، جب دنیا سے اٹھا یا الہ العالمین ایمان پر خاتمہ نصیب فرما دیجئے، یا الہ العالمین اچانک موت سے، حادثے کی موت سے، یا الہ العالمین ہم سب کی حفاظت فرما لیجئے، یا الہ العالمین کلمے والی موت، شہادت والی موت، ایمان والی موت ہم سب کو نصیب فرما دیجئے، یا الہ العالمین ہم نے جو مانگا ہے اسے بھی عطا فرما دیجئے، جو مانگنے سے رہ گیا اسے بھی عطا فرما دیجئے، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں سے پناہ چاہی ہے یا الہ العالمین ہم سب کی اس سے حفاظت فرما لیجئے، خیر کی لائن سے دعائیں مانگی ہیں اس میں ہم سب کا حصہ نصیب فرما دیجئے، جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا کسی طریقے سے ان کا ہم پر حق پہنچتا ہے، یا الہ العالمین ان سب کے جائز مقاصد میں بھرپور کامیابی نصیب فرما دیجئے، جز اللہ عنا محمد اماہ اہل صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد اماہ اہل صلی اللہ علیہ وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔